ممبرِ نور پہ تشریف فرما معزز علماء اکرام، محترم سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ بلند آواز سے جواب دیجیے، السلام علیکم۔ خیریت ہے؟ ماشاء اللہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ممبر شریف پر عالم اسلام کی کئی معتبر شخصیتیں جلوہ فرما ہے، خصوصیت کے ساتھ خطیب الہند حضرت علامہ مولانا مفتی شمس الدین صاحب قبلہ مندرجہ ذیل نورانی، حضرت علامہ مولانا محمد ظہیر صاحب قبلہ، حضرت علامہ مولانا مہر الدین صاحب قبلہ و دیگر علماء کرام تشریف رکھتے ہیں، نقیب اعظم ہندوستان حضرت مولانا امیر الدین صاحب قبلہ مصباحی و دیگر حضرات تشریف رکھتے ہیں۔ سبوں کا نام تو جانتا نہیں، بس اتنا کہوں گا کہ نظر ان سے ملاؤ دولت ایمان دے دیں گے۔ ارے بولیے، آپ کب بولیں گے؟ نظر ان سے ملاؤ دولت ایمان دے دیں گے، جو کام آئے قیامت میں وہی سامان دے دیں گے۔ بلا کسی تاخیر کے درود پاک پڑھیے آپ، تو میں نعت پاک کا مطلب پڑھوں۔ صلی اللہ علیہ نبی علیہ وسلم، صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ کلام اعلی حضرت کے دو شیر سے پروگرام کا آغاز کرتا ہوں، تزمین کے ساتھ مطلب پہنچا رہا ہوں، سماعت کریں۔ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دے یا رسول اللہ، شیر دیکھیں۔ کہ سورہ لا قسم میں گئے چرچا نور کا، بڑھائیے اور بڑھائیے۔ کسور سیم میں گئے چرچا نور کا، ابھی نہیں خالی آگے والے بول رہے، پیچھے والے کہہ رہے کہ جب آگے والے بول رہے تو ہم لوگ کو کیا بولنا ہے، بچ جا رہے ہیں۔ آپ حضرات بھی بولیے، ثواب ملے گا۔ کسور سیم میں گئے چرچا نور کا، جس جگت پاؤں رکھ دے ہو خطا نور کا، جس جگت پاؤں رکھ دے ہو خطا نور کا، کی شہر بتخا کی گلی کا، ہر شہر بتخا کی گلی کا، سرا سرا نور کا، صبح تیبہ میں ہوئی پتتا کے بارا نور کا، سد کلی نے نور کا آیا ہے تارا نور کا، سد کلی نے نور کا آیا ہے تارا نور کا۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، پیغام مالک کائنات کانفرنس، شارع اسلام صادق رضا نیپالی، نعرے تکبیر، نعرے رسالہ۔ اس دکل نے نور کا آیا ہے تارا نور کا۔ اور بھی شیر پہلے اسٹیج کے حوالے سے پہنچا رہا ہوں، سماعت کے لیے بول دے محبت سے، سبحان اللہ۔ کہ اکبر ہم شکل نبی مانگے دو ہفتہ نور کا، اکبر ہم شکل نبی ماہ دو ہفتہ نور کا، اصغر بے شیر و کمس نے گویا